हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और ख्वाबों की दुनिया से बाखबर रहने के लिए घंटी के निशान पर प्रेस करें। من الماضي نتعلم دنيا هكا بغات عيشها وما تندم خلوني نعيش حياتي. Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers, Assalamu alaikum and welcome to Khwabnama YouTube video channel. Dear viewers, इल्मुल अदाद की वीडियोस में सेकंड वीडियो में आपके साथ हाजिर हैं। डियर व्यूअर्स, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारी भी एप्रिसिएशन हो सके, हौसला अफजाई हो सके और आपको भी हमारी वीडियोस, हमारे चैनल से रिलेटेड तमाम तर इन्फॉर्मेशन बर वक्त मिल सके। इल्मुल अदाद और आपकी शख्सियत, इस सीरीज़ में हम आपको पहले इल्मुल अदाद की रोशनी में अपने नाम के अदाद बनाना सिखाए। आज हम आपको इन अदाद का मुख्तसर सा तारुफ बता रहे हैं। हमारे आने वाली वीडियोस में हम 1 बाय 1 तमाम इल्मुल अदाद का यानी 1 से 9 तक अदाद का एक जामिया और तहकीक पर मबनी तारुफ बयान करेंगे और आपके लिए वीडियो पेश करेंगे बहुत ही जल्द। बट दिस टाइम लेट्स सी दिस वीडियो। अदद 1 और आपकी शख्सियत। अदद 1 से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो किन खूबियों के मालिक होते हैं, लेट्स सी। ऐसे लोग जिंदा दिल होते हैं, मजहबी एतबार से इनमें इस्तेकाम पाया जाता है, मुस्तकबिल मिजाज होते हैं, किसी से जल्द मरगूब नहीं होते। ऐसे लोग अपनी आमदनी के मौके खुद पैदा करते हैं। ये लोग दूसरों की मदद करके खुश होते हैं लेकिन खुद किसी से मदद लेने की हक में नहीं होते। ऐसे लोग जमकर मुकाबला करने के आदी होते हैं, मोहब्बत में सब कुछ निछावर करने वाले लोग होते हैं, बाअसूल लोग होते हैं। इसलिए ज़िंदगी में दोस्त कम और दुश्मन ज़्यादा बनाते हैं। अपने मकसद के लिए झूठ का सहारा लेने से दरेग नहीं करते, औरतों के मामले में कमज़ोर होते हैं। अदद 2 से ताल्लुक़ रखने वाले। अदद 2 और आपकी शख्सियत। ऐसे लोग खुददार तबीयत के मालिक होते हैं, किसी के अच्छे या बुरे काम में कभी हिस्सा नहीं लेते। ऐसे लोग गुलामी के हक में नहीं होते, तन्हा रहना पसंद करते हैं, खुशामद को पसंद नहीं करते, जल्दी से दोस्त नहीं बनाते, दूसरों के मशवरों से जल्द इत्तेफाक नहीं करते, अकीदे के पुख्ता होते हैं लेकिन रसूम के हक में नहीं होते, अपने मातहत अफराद से अच्छा सलूक करते हैं, अमन पसंद होते हैं, बातूनी होते हैं, एहसान से चिढ़ते हैं। अदद 3 और आपकी शख्सियत। ऐसे लोग संजीदा और खामोश तबीयत होते हैं, अच्छे राजदार होते हैं, मौसीकी के दिलदादा होते हैं। ऐसे लोग ना दोस्त बनते हैं ना बनाते हैं, रिश्तों की कदर और कीमत जानते हैं, हिकमत अमली से चलने वाले लोग होते हैं। सियासत से दिलचस्पी होती है। किसी जल्द किसी से मुतासिर नहीं होते, खेल कूद में दिलचस्पी होती है। ऐसे लोगों को लिखने का मशऊर होता है, यानी कि अदबी लोग होते हैं, चिड़चिड़ापन पाया जाता है। अदद 4 और आपकी शख्सियत। ऐसे लोग अमूमी तौर पर भोले भाले होते हैं, मिजाज में सादगी होती है और हसास होते हैं, आर्ट में दिलचस्पी रखते हैं यानी कि फ़न में दिलचस्पी रखते हैं, खुश इखलाक नरम मिजाजी की वजह से मातहतों से काम नहीं निकलवा सकते, ईमानदार, वफादार और ज़िम्मेदार लोग होते हैं। सादगी की वजह से लोग इनका इस्तेमाल करते हैं लेकिन ये इनसे इस्तिफादा हासिल नहीं करते पाते, यानी कि फ़ायदा हासिल नहीं कर पाते। अगर बुरा माहौल मिले तो ये लोगों को लड़ाने भिड़ाने में वक्त गुजार देते हैं, यानी कि लड़ाई करवाते हैं। इन लोगों में बनावट नहीं होती, दोस्तों का हल्का वसी होता है,
اگر ماحول برا ملے تو خود سر ہو جاتے ہیں، شہرت کے زیادہ خواہش مند نہیں ہوتے۔ عدد 5 اور آپ کی شخصیت۔ ایسے لوگ اپنا کام خوش اسلوبی سے کرنا جانتے ہیں، اپنی کارگزاری کو ہر وقت جتانے کے لیے تیار رہتے ہیں، اپنا بوجھ خود اٹھاتے ہیں۔ ایسے لوگوں میں حسد کا مادہ ہوتا ہے، زبان و بیان پر عبور حاصل ہوتا ہے، جلد کسی سے دھوکہ نہیں کھاتے، کفایت شار لوگ ہوتے ہیں۔ ان لوگوں میں قوت فیصلہ کی کمی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ اپنی قدردانی پر خوش ہوتے ہیں، لوگوں کی غلطیاں جلد معاف کر دیتے ہیں۔ عدد 6 اور آپ کی شخصیت۔ ایسے لوگ باتونی ہوتے ہیں اور کھیل کود کا شوق رکھتے ہیں، یہ لوگ ذہانت اور محنت سے اپنا مقام بنا لیتے ہیں، یہ لوگ دوست بھی بناتے ہیں اور خود بھی دوست بننے کے قابل ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ اچھے پارٹنر ثابت ہوتے ہیں، ان میں پیسہ کمانے کی صلاحیت بھرپور ہوتی ہے، یہ لوگ کے دل جیتنے کا فن جانتے ہیں۔ ایسے لوگ شہرت کے خواہش مند ہوتے ہیں اور اپنی قدر و دانی پر بہت خوش ہوتے ہیں، یہ لوگ نکتہ چینی پر برا منا جاتے ہیں۔ ایسے لوگ چرب زبانی کے بھی ماہر ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کا حلقہ باب وسیع ہوتا ہے۔ عدد 7 اور آپ کی شخصیت۔ ایسے لوگ اچھی تقدیر کے مالک ہوتے ہیں، بہت خوددار ہوتے ہیں اور مصیبت پڑنے پر صبر و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہیں، کم آمدنی میں گزارا کر سکتے ہیں، کسی کی رائے سے جلد متفق نہیں ہوتے، دوست بنانے میں محتاط ہوتے ہیں اور جلد کسی پر اعتبار نہیں کرتے، جلد باز ہوتے ہیں اور اپنی اس عادت کی وجہ سے نقصان اٹھاتے ہیں، پیٹ کے کچے ہوتے ہیں اور راز چھپا نہیں سکتے۔ ایسے لوگ رحم دل ہوتے ہیں اور اپنی اور دوسروں کی آزادی کے حق میں ہوتے ہیں، لاپرواہ ہوتے ہیں، فضول خرچ ہوتے ہیں، بدگمان ہو جاتے ہیں۔ عدد 8 اور آپ کی شخصیت۔ ایسے لوگ حد سے زیادہ عقل مند اور مضبوط ارادے والے ہوتے ہیں، حد سے زیادہ بہادر ہوتے ہیں، ایسے لوگ دوستی سے دور بھاگتے ہیں لیکن اگر دوست بن جائیں تو آخری وقت تک نبھاتے ہیں، سنجیدہ مزاج ہوتے ہیں، ایسے لوگ قوم اور وطن پر جان نثار کرنے والے ہوتے ہیں، محبت سے زیادہ فرض کو اہمیت دیتے ہیں، یہ لوگ احسان لینا گوارا نہیں کرتے، اچھے سیاستدان ہوتے ہیں، ایسے لوگ اپنی قربانیوں کو صلہ طلب نہیں کرتے، ایسے لوگ بدلتے حالات کے ساتھ متاثر نہیں ہوتے، ان سے عداوت رکھنا مصیبت کو دعوت دینے کے مترادف ہے، انصاف پسند ہوتے ہیں۔ عدد 9 اور آپ کی شخصیت۔ ایسے لوگ دوسروں کو متاثر کرنے میں ماہر ہوتے ہیں لیکن خود کسی کا اثر قبول نہیں کرتے، ایسے لوگ اچھے دوست ہوتے ہیں اور فراغ دل ہوتے ہیں، مذہبی معاملات میں خاص دلچسپی رکھتے ہیں، لڑنے پر تیار ہوں تو جم کر لڑتے ہیں، کسی کے ماتحت رہ کر کام کرنا پسند نہیں کرتے، یہ لوگ عالم دین زبردست ہوتے ہیں، کاموں کو بر وقت انجام دیتے ہیں، خوابوں کی دنیا میں رہنے والے ہوتے ہیں، ایسے لوگ محبت کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ یہ بہت پیاری خوبی ہے ان کی۔ ڈیئر ویورز، یہ تھی عداد کی خوبیاں، اور ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ میرا تعلق عدد 1 سے ہے، عدد 1 ڈیجٹ 1 سے ہے۔ ڈیئر ویورز، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ہماری ویڈیوز، ہمارے چینل سے ریلیٹڈ اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔ آپ ہمیں ہماری ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا، دوستوں میں شیئر کیجیے گا اور لائکس کیجیے گا، اور ہمارے ویڈیوز کے نیچے کمنٹ باکس کو ضرور فیڈ بیک کے لیے استعمال کیجیے گا۔ کوئی بھی سوال ہو پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ جلد اور ایک مثبت سوچ کے ساتھ اچھا جواب آپ کو انشاءاللہ دینے کی کوشش کریں گے۔ کبھی کبھار دیر ہو جاتی ہے کمنٹس کرنے میں تو لوگ غصہ بھی کرتے ہیں، تو اس سے اوائڈ کیجیے گا۔ انشاءاللہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ کی ویڈیوز، آپ کی کمنٹس کا جلد سے جلد کمنٹ کا جواب دیا جائے تاکہ آپ کے سوالوں کا جواب آپ کو مل سکے، آپ کو رہنمائی ہو سکے۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ رخصت چاہتے ہیں جی۔
اللہ حافظ. اللہ نگہبان.